أعوذ بالله من الأليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. فيأتيهم بغتة وهم لا يشعرون فيقولون هل نحن منذرون أفبعذابنا يستعجلون أفرأيت إن متعناهم سنين ثم جاءهم ما كانوا يوعدون ما أغنى عنهم ما كانوا يمتعون وما أهلكنا من قرية إلا لها منذرون ذكرى وما كنا ظالمين وما تنزلت به الشياطين وما ينبغي لهم وما يستطيعون إنهم عن السمع لمعزولون فلا تدع مع الله إلها آخر فتكون من المعذبين وأنذر عشيرتك الأقربين واخفض جناحك لمن اتبعك من المؤمنين فإن عصوك فقل إني بريء مما تعملون وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. جو ان پر اچانک نازل ہو جائے گا اور وہ لوگ اس کا احساس بھی نہ کر پائیں گے تب کہیں گے کیا ہمیں مہلت دی جائے گی، کیا وہ لوگ ہمارے عذاب کی جلدی مچا رہے ہیں؟ کفار مکہ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا وہ عذاب ایسا اچانک آ جائے گا کہ انہیں اس کی آمد کی آنے کی خبر بھی نہیں ہوگی، اور اس وقت وہ لوگ تمنا کریں گے، خواہش کریں گے کہ کاش ان پر عذاب نازل نہ ہوتا اور انہیں ایمان و عمل نیک اعمال کی مہلت دے دی جاتی، جیسا کہ فرعون نے جب موت کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا تو کہا میں اس اللہ پر ایمان لایا جس کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور جس پر بنی اسرائیل کے لوگ ایمان لے آئے ہیں. کفار مکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے کہتے تھے کہ اگر تمہاری بات صحیح ہے کہ ہم تم پر ایمان نہیں لائیں گے تو اللہ کا عذاب ہم پر نازل ہو جائے گا، تو پھر جلد ہی وہ عذاب ہم پر نازل ہو جائے. سورہ اعراف آیت نمبر 70 میں ان کا قول نقل کیا گیا ہے. فاتنا بما تعدنا، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ہم سے جس عذاب کا آپ وعدہ کرتے ہو اسے ہم پر اتار دو. اور سورہ انفال آیت نمبر 32 میں ذکر ہے فامطر علینا حجارت من السماء او ائتنا بعذاب الیم، ہم پر آسمان سے پتھروں کی بارش کر دے یا ہم پر کوئی اور دردناک عذاب بھیج دے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آیت نمبر 204 میں ان کے اسی استجال پر نکیر کی اور انہیں دھمکی دی ہے کہ کیا تمہیں ہمارے عذاب کی جلدی ہے تو انتظار کر لو. کیا آپ نے غور کیا کہ اگر ہمیں انہیں برسوں تک دنیا میں عیش کرنے دیں پھر ان پر وہ عذاب آ جائے جس کا ان سے وعدہ کیا جاتا ہے تو ان کی عیش پرستی انہیں عذاب سے نہیں بچا سکے گی؟ ان کی عیش پرستی انہیں عذاب سے نہیں بچا سکے گی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے
نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مخاطب کر کے فرمایا کہ ہم نے دنیا میں انہیں لمبی عمر دیں اور مال و اسباب سے نوازا جن سے وہ خوب متمتع ہوتے ہیں، پھر جس عذاب کا ان سے وعدہ کیا گیا تھا اس نے انہیں اچانک اپنی گرفت میں لے لیا، تو اس لمبی عمر اور اس کی عیاشیوں کا کیا فائدہ؟ نہ اللہ کا عذاب ٹلا اور نہ ہلکا ہوا۔ آگے اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، ہم نے بستی کو بھی ہلاک کرنے سے پہلے ڈرانے والے بھیجے، اور ہم نے بستی کو بھی ہلاک کرنے سے پہلے ڈرانے والے بھیجے یاد دہانی کے لیے، اور ہم ظالم نہیں ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے عدل اور انصاف کے تقاضے کے مطابق ہر قوم کے پاس اپنا رسول بھیج دیا تاکہ حجت پوری ہو جائے۔ جس نے انہیں اللہ کے عذاب سے ڈرایا اور ایمان باللہ یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ پر ایمان لانے کی ان لوگوں نے دعوت دی، اور جب ان کے ایمان کی کوئی امید باقی نہیں رہی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے انہیں ہلاک کر دیا۔ اللہ کی قوم پر بھی ظلم نہیں کرتا، اللہ تبارک و تعالیٰ کسی قوم پر ظلم نہیں کرتا کہ نبی بھیجنے سے پہلے ہی انہیں ہلاک کر دے۔ اور اس قرآن کو شیطانوں نے نہیں نازل کیا ہے، اور نہ یہ ان کے لیے مناسب ہے، اور نہ وہ ایسا کر سکتے ہیں۔ وہ تو بلا شبہ قرآن سننے سے روک دیے گئے ہیں۔ مشرکین مکہ کہتے ہیں کہ جس طرح شیاطین کاہنوں کو آسمان کی جھوٹی خبریں سناتے ہیں، اسی طرح وہ شیاطین ایک من گھڑت کلام محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر جاری کر دیتے ہیں، جسے محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کا نام دیتا ہے۔ اسی زعم باطل کی یہاں تردید کی گئی ہے۔ آیت نمبر 192، 193 اور 194 میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ قرآن رب العالمین کا کلام ہے، اسے جبرائیل نے اللہ کے حکم سے نہایت فصیح اور بلیغ زبان میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اتارا۔ اور یہاں یہ بیان کیا گیا ہے کہ اسے شیاطین نے نہیں اتارا، اس لیے کہ پہلے تو یہ قرآن ان کی غرض و غایت نہیں ہے، قرآن اللہ کا نور اور انسان کے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، اور شیاطین کا کام تو اللہ کے بندوں کو گمراہ کرنا ہے۔ دوسرا یہ کہ شیطان اس کے اہل نہیں بنائے گئے کہ قرآن کا بوجھ برداشت کر سکیں، جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اگر ہم اسے پہاڑ پر اتار دیتے، یعنی اس قرآن کو اگر پہاڑ پر اتار دیتے تو وہ اللہ کے ڈر سے چکنا چور ہو جاتا۔ اور تیسری بات یہ کہ شیاطین کی رسائی اس قرآن تک نہیں ہو سکتی، اس لیے کہ جب اللہ تبارک و تعالیٰ اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دل پر اتارا، اس وقت فرشتوں کا شدید پہرا ہوتا ہے جو آگ کے انگاروں کے ذریعے ہر شیطان کو مار بھگاتے ہیں جو سننے کی کوشش کرتا ہے، تاکہ قرآن پوری حفاظت کے ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچ جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ جن آیت نمبر 8 میں فرمایا، وَأَنَّا لَمَسْنَا السَّمَاءَ فَوَجَدْنَاهَا مُلِئَتْ حَرْسًا شَدِيدًا وَشُهُبًا شَدِيدًا وَشُهُبًا، اور ہم نے آسمان کو ٹٹول کر دیکھا تو اسے سخت چوکی داروں اور جلا دینے والے انگاروں سے بھرا ہوا پایا۔ بس آپ اللہ کے ساتھ کسی اور معبود کو نہ پکاریے، ورنہ آپ ان لوگوں میں سے ہو جائیے گا جنہیں عذاب دیا جائے گا، اور آپ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈرائیے، اور جو مومنین آپ کے پیروکار ہیں ان کے ساتھ نرمی کا برتاؤ کیجئے، اور اگر وہ آسمان آپ کی نافرمانی کریں تو آپ کہہ دیجئے کہ میں تمہارے اعمال سے بری ہوں، اور آپ اس اللہ پر بھروسہ کیجئے جو زبردست بے حد مہربان ہے، جو آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے جب آپ نماز کے لیے تنہا کھڑے ہوتے ہیں، اور سجدہ کرنے والوں کے ساتھ آپ کے اٹھنے بیٹھنے کو دیکھ رہا ہوتا ہے، بے شک وہ بڑا سننے والا ہر بات کو جاننے والا ہے۔
قرآن کی حقانیت ثابت کرنے کے بعد اب بندوں کو حکم دیا جا رہا ہے کہ وہ صرف ایک اللہ کی عبادت کریں اور اس کے ساتھ غیروں کو شریک نہ بنائیں۔ آیت میں مخاطب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں، حالانکہ وہ معصوم تھے اور شرک سے اکثر پاک تھے۔ اسی لیے مفسرین نے اس کی توجیہ یہ بیان کی کہ اگرچہ آپ اللہ کے معزز اور مکرم ترین بندے ہیں، لیکن بفرض محال آپ سے ایسی غلطی ہو جاتی تو آپ عذاب سے نہیں بچ سکتے، یعنی اللہ کے نبی بھی اگر شرک کرتے تو اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکتے، تو پھر دوسرے لوگوں شرک کر کے اللہ کے عذاب سے کیسے بچ سکتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہاں حکم دیا گیا ہے کہ وہ سب سے پہلے اپنے قریبی رشتہ داروں کو اسلام کی دعوت دیں، اس لیے کہ قیامت کے دن صرف اللہ پر ایمان ہی کسی کے نجات کا سبب بنے گا۔ امام بخاری رحمہ اللہ نے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت کی ہے کہ جب یہ آیت نازل ہوئی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے فاطمہ بنت محمد، اے صفیہ بنت عبد المطلب اور اے عبد المطلب کے بیٹو، میں اللہ کی طرف سے تمہارے لیے کوئی اختیار نہیں رکھتا ہوں، تم لوگ اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچاؤ۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو یہ بھی حکم دیا کہ آپ مومنوں کے ساتھ شفقت اور رحم دلی کا برتاؤ کیجئے تاکہ ان کے دلوں میں ایمان راسخ ہو جائے، جم جائے، اور اللہ کے جو بندے آپ کی نافرمانی کریں ان سے برات کا اعلان کر دیجئے، اور ہر حال میں اپنے اللہ پر بھروسہ کیجئے جو ہر چیز پر غالب ہے، اور جو اپنے مومن بندوں پر نہایت مہربان ہے، اور جو آپ کو ہر حال میں دیکھ رہا ہے، جب آپ رات کے وقت تہجد کے لیے اٹھتے ہیں تو آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے، اور جب لوگوں کو نماز پڑھاتے ہوئے قیام رکوع اور سجدہ کرتے ہیں تو بھی وہ آپ کو دیکھ رہا ہوتا ہے، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نگاہ کرم ہر حال میں آپ پر ہوتی ہے، اس لیے کہ وہ بڑا سننے والا اور خوب جاننے والا ہے۔ مفسرین لکھتے ہیں کہ جب آپ کو شرک اور مشرکین سے اعلان برات کا حکم دیا گیا تو لازم تھا کہ آپ کو اللہ پر بھروسہ کرنے کی نصیحت کی جاتی، کیونکہ اعلان برات کے بعد تمام مشرکین نے آپ سے کھل کر دشمنی کرنا شروع کر دی۔ ایسی حالت میں آپ ایک فرد واحد کی حیثیت سے اللہ کی نصرت اور اس کی تائید اور اس کی مدد کے بغیر پوری قوم کا کیسے مقابلہ کر سکتے تھے؟ تو یہ نصیحتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تھی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ مجھے اور آپ کو قرآن کی ان تمام نصیحتوں پر عمل کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین، سبحان ربک رب العزت عما یصفون، وسلام علی المرسلین، والحمدللہ رب العالمین۔